غیر قانونی تعمیرات اور غیر قانونی تجاوزات کے خلاف کراچی میں آپریشنز جاری ہیں۔ ایسے ہی ایک آپریشن محکمہ ریلوے کی جانب سے ضلع ساؤتھ کے علاقے ہجرت کالونی میں کیا گیا، جہاں ریلوے کی اراضی پر تعمیر شدہ کمرشل دکانیں مسمار کر دی گئی۔ آپریشن میں ریلوے پولیس، اینٹی انکروچمنٹ سیل، رینجرز اور دیگر متعلقہ اداروں نے شرکت کی۔ آپریشن میں ہجرت کالونی کے ریلوے کے اراضی پر گزشتہ کئی سالوں سے قائم شدہ تعمیرات گرا دی گئی۔ آپریشن میں ہیوی مشینری کے ذریعے کمرشل دکانیں توڑ دی گئی۔ آپریشن کی مکمل فوٹیج ملاحظہ کیجیے۔ लाला निकलो भाई, आगे आगे चले जाओ। ભરવાને ટેન્શન માં લાર છે બદરજી કા ના યાર। Thank you.
पूरा हाँ